پلیز سبسکرائب ہمارا چینل تاکہ آپ کو مزید ویڈیوز ملتی رہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں سلنسر کی جگہ 5 KV کے، اسے ہم آج فیس کریں گے اس ویڈیو میں۔ اس کا فیس دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا آؤٹ ہے، اس کے سلنسر ٹائٹ نہیں ہو پاتا، سلنسر لیک ہوتا ہے تو پریشر نہیں بن پاتا۔ اب چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ ایسا طریقہ آپ نے پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سلنسر کی جگہ فیس ہو چکی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔